أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. سب سے پہلے ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی بزرگی اسی اکیلا رب العالمین کے لائق و زیبا ہے، جو تمام انسانیت کا پالنہار ہے، خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے. اس کے بعد اس آخر النبی محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو، جو تمام انسانیت کے لیے ہادی اور مبشر بنا کر بھیجے گئے تھے. آج اس خطبہ جمعہ میں جس نعمت کے تحت، جس ٹاپک پر کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، وہ ہے کہ سب سے عظیم نعمت ہے، مال سے بھی بڑھ کر، اولاد سے بھی بڑھ کر، صحت سے بھی بڑھ کر، یعنی کہ سب سے بڑی نعمت وہ ہے ہدایت. ہدایت اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. قرآن نے کسی نعمت پر خوش ہونے کے لیے ذکر کرتی تو وہ ہے ہدایت. آپ کو ہدایت ملی ہے تو آپ اس پر خوش ہو، یہ خوش ہونا بھی عبادت ہے، ہدایت پر خوش ہونا بھی اللہ کی عبادت ہے. سب سے بڑی نعمت ہے ہدایت. اسی وجہ سے ہم 17 مرتبہ کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ تو ہم کو ہدایت پر قائم رکھ، اے اللہ تعالیٰ تو ہم کو سیدھے راستے پر قائم رکھ. ہم ہمیشہ دعا کرتے ہیں، ہدایت اتنی اہم ہے بلکہ ہر نماز کے فاتحے میں ہم دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ ہم کو سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے دیں. دیکھیے، جبکہ ہم بھی اہل حدیث ہیں، آپ بھی جو ہے نا صحیح مسلک پر ہیں، صحیح دین پر ہیں، تو کیوں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم کو ہدایت پر قائم رکھ؟
जबकि हम नमाज पढ़ते हैं हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तो हमको हिदायत पर कायम रख, हम रोजा दे रखते हैं फिर भी हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तू हमको हिदायत पर कायम रख, यानी कि क्यों हम बार बार अल्लाह से हिदायत मांगते हैं? उसका दो रीजन है, दो रीजन की वजह से हम बार बार अल्लाह से हिदायत की दुआ मांगते हैं। सबसे पहला जो रीजन है वो ये है कि क्योंकि फितने का जमाना है, इंसान कभी भी गुमराह हो सकता है, कभी भी इंसान गुमराह हो सकता है, इस वजह से हम कहते हैं कि इहदिन अस्सिरात अल मुस्तकीम, अल्लाह ताला दुनिया के हर हर कदम पे मुझे हिदायत पर कायम रख, क्योंकि कयामत के करीब का माहौल ऐसा होगा तुस्बिहु रजुल मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह में एक मुसलमान मुसलमान रहेगा वही मुसलमान शाम में काफिर बन जाएगा नऊज़ु बिल्लाह, यानी कि फितनों का जमाना है, जैसा कि पबजी गेम है, क्या हो अलीम ने फरमाया कि शिरक है खेलना, पबजी गेम खेलना शिरक है, क्योंकि कितने लोग, बल्कि इससे जो है एक मुसलमान दीन से भी निकल सकता है, यानी कि क्योंकि दुनिया के हर हर कदम पे जो है ना फितने हैं, इस वजह से हम कहते हैं कि इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला दुनिया के हर हर लम्हे में हर हर कदम पर मुझे तौहीद पर कायम रख, ये पहला रीजन है। दूसरा जो रीजन है वो ये है कि मरते वक्त भी मुझे तौहीद पर कायम रख, इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला मरते वक्त भी मुझे तौहीद पर कायम रख, हिदायत पर कायम रख, क्यों? क्योंकि अबू दाऊद की रिवायत में एक मुसलमान पूरी जिंदगी नेक अमल करता है, मौत के चंद लम्हे पहले वो कोई गुनाह कर देता है जिसकी वजह से नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह उसे नारे जहन्नम में फेंक देते, यहवी बिहा फी नारी जहन्नम, क्योंकि मालूम नहीं कि मौत किस हालत में होगी, इसी वजह से हम कहते हैं कि इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला मौत के वक्त भी मुझे तौहीद पर कायम रख, हिदायत पर कायम रख, इस वजह से यानी कि जब हम पढ़ेंगे इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम, ये एहसास करना चाहिए कि अल्लाह ताला दुनिया के हर हर लम्हे में मुझे हिदायत पर कायम रख, अल्लाह ताला हर हर कदम पे मुझे हिदायत पर कायम रख। दूसरा हम क्या सोचें, अल्लाह ताला मौत के वक्त भी मुझे हिदायत पर कायम रख। लेकिन इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम की तफसीर में शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह एक बात ये जिक्र करते हैं कि जब आप ये पढ़ते हैं कि इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम, तर्जुमा क्या है, अल्लाह हमको सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दे दे, यही तर्जुमा है। जब आप ये पढ़ते हैं आप ये सोचें कि अल्लाह ताला मुझे भी हिदायत दे दे और जो लोग गुमराह हैं उनको भी हिदायत दे दे। नमाज आप पढ़ेंगे इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम, दिल में यह सोचिए अल्लाह ताला मुझे भी हिदायत दे दे, दुनिया में जो जो लोग गुमराह हैं, जो जो लोग बिदाती हैं, जो जो लोग कबर परस्त हैं, अल्लाह ताला तुमको भी उनको भी हिदायत दे दे, यानी कि यह पढ़ते वक्त हमारे दिलो दिमाग में यह बात होनी चाहिए, यानी कि हिदायत अल्लाह की सबसे अजीम नियामत है। लेकिन आज के माहौल में कौन हिदायत को अपनाता नहीं है? हाँ, कई लोग ही नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, नेक अमल करते हैं, सदका व खैरात करते हैं, लेकिन कौन है जो हिदायत को एक्सेप्ट नहीं करता है, कौन हिदायत को एग्री नहीं करता है, कबूल नहीं करता है? सबसे पहला मुतकब्बिर शख्स, जिसके अंदर तकब्बुर हो। कैसा मालूम करें कि मेरे अंदर तकब्बुर है? आप कैसा मालूम करें कि आपके अंदर तकब्बुर है? हदीस में दो बातें बयान की गई, अगर दो चीजें अगर हमारे पास है समझो कि हमारे अंदर तकब्बुर है। एक वगमतुन्नास, लोगों को हकीर समझना, अल्लाह ने आपको माल दिया है लोगों को हकीर समझते हैं कि ये तो गरीब है ना, समझो कि आपके अंदर तकब्बुर है। किसी के अंदर इल्म है किसी को हकीर समझता है वो तो उसके पास जाहिल है, वो उसके पास इल्म नहीं है। अगर आप सामने वाले को हकीर समझते ही समझो कि हमारे अंदर तकब्बुर है। दूसरा बतरुल हक, आपके सामने दलील आती है, यानी कि सिगरेट पीना हराम है, शराब पीना हराम है, यानी कि आपके सामने दलील आती है लेकिन फिर भी आप बोलते हैं कि नहीं मैं इसको नहीं मानूंगा, गोया कि तकब्बुर है आपके अंदर, आपके अंदर तकब्बुर, यानी कि अगर आप हक को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, दलील को नहीं मानते हैं, गोया कि आपके अंदर तकब्बुर है। जबकि आप नमाज पढ़ते हो, रोजा रखते हो, हज सब करेंगे, लेकिन आपके सामने सही हदीस आ जाती है, कुरान की बातें अगर आपके सामने आती है, अगर आप उसको नहीं मानते हैं, समझो कि हमारे अंदर तकब्बुर है। सबसे पहला कौन हिदायत को कबूल नहीं करेगा? जिसके अंदर तकब्बुर हो। दूसरा जो तकलीद करता है, तकलीद का मतलब जैसा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पारा नंबर 2 में وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ, जब मुशरिकीन से कहा गया तुम इस्लाम ला लो, मुशरिकीन ने क्या कहा, हमारे बाप दादा भी काफिर तो हम भी काफिर। आज का माहौल अगर आप देखें, हमारे बाप दादा दरगाह जाते हैं तो हम भी जाते हैं। ये तकलीद है जो मुसलमान कभी हिदायत पर नहीं आ सकता। जो तकलीद यानी कि दूसरों को देखकर चलने वाला वो गुमराह है तो मैं भी गुमराह, हमारे बाप दादा तावीज लगाते थे मैं भी तावीज लगाऊंगा,
यानी कि हमारे बाप दादा ऐसे थे मैं भी ऐसे ही करूंगा, नहीं, आपके लिए दलील बाप दादा नहीं है, दलील कुरान हदीस है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी लम्हे में क्या फरमाते हैं, तमस्सकु बिल किताबि व सुन्ना, अलगो तुम कुरान और हदीस को लाजिम पकड़ो, इसी में हिदायत है, इसी में हिदायत है। बाप दादा, बाप दादा, देखिए हमारे नबी के वालिदैन क्या थे, काफिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन अबी व अबा कफिन्नार, आप ससम के वालिदैन काफिर थे। लेकिन हिदायत वालिदैन में नहीं है, हिदायत कुरान हदीस में है। तो इसी वजह से जो इंसान तकलीद करता है, कहता है कि हमारी जमात में ऐसा, उसके सामने हदीस बताई जाती है, देखिए हदीस में ऐसा ऐसी बात है, वो कहता है कि हमारी जमात में ऐसी है, क्योंकि वो तकलीद करता है। हमारे लिए जमात नहीं है, हमारे लिए जो ना कुरान हदीस, जो कुरान हदीस पर थामे रहेगा वही जमात है, वही सही मसलक है। यानी कि दूसरी जो चीज है, कौन हिदायत को एक्सेप्ट नहीं करता है, जिसके अंदर तकलीद हो। तकलीद का मतलब हमारे बाप दादा ऐसा करें मैं भी ऐसा करूंगा, ऐसा इंसान कभी जो है ना हिदायत को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तीसरी जो चीज है, हिदायत को कौन कबूल नहीं करेगा, वो है कि जिसका बुरा दोस्त। ये भी क्या होता है कि दोस्त बुरे होते हैं तो नूर बिल्ला वो भी बुरा हो जाता है। इसी वजह से हदीस में आता है कि अलमर वाला दीन खलील, दोस्त दोस्त के दीन पर होता है। नूर बिल्ला अगर दोस्त खवारिज जैसा फिक्र रखने वाला है तो जो ना दोस्त भी वैसे ही बन जाएगा। आपका बेटा कोई किसी ऐसे लोगों से मिलता है जिनकी सोच खवारिज जैसा है, जिनकी सोच दरगाह वालों की तरह है, जिनकी दोस्त जिनकी सोच जो ना तावीज लगाने वालों की तरह है, नऊज़ु बिल्लाह आपका बेटा भी सही बन जाएगा। अलमर वाला दीन खलीली फलयंज़ुर अहदुकुम अला मन युखाली, देखोगा आपके दोस्त आपका बेटा किससे मिलता है, आपको उसका दीन भी वही है। दोस्त खवारिज है, आपका बेटा भी खवारिज बन जाएगा नऊज़ु बिल्लाह। दोस्त सिगरेट पीने वाला है, आपका बेटा भी सिगरेट पीने वाले बन जाएगा नऊज़ु बिल्लाह। दोस्त फिल्म देखने वाला है वैसे ही बन जाएगा वो भी। यानी कि हम ये देखें कि दोस्त कैसा है, अगर दोस्त गुमराह है इसी वजह से दोस्त अच्छा होना चाहिए। आप ससम फरमाते हैं कि अलवहदतु खैरुम मिन जलीसिस सू, तन्हा रहना बेहतर है बुरे दोस्त के मुकाबले में। कोई बुरा दोस्त से माशरे में बेहतर है कि आप तन्हा घर में बैठो, तन्हा घर में बैठो बुरे दोस्त से बेहतर है। लेकिन देखिए अगर कोई किसी इंसान का बुरा दोस्त है तो उसका अंजाम क्या होता है, एक मिसाल आपके सामने जिक्र करूंगा। इमाम इब्ने कुतैबा ने अपनी किताब अश्शार व शुअरा में एक वाकया जिक्र करते हैं। जमाने जाहिलियत का मशहूर शायर, कौन है, आशा, मशहूर शायर है। इसके जो शेर है काबा के अंदर लटकाया जाता था, यह मशहूर शायर था लेकिन कभी इस्लाम नहीं लाया। एक मरतबा उसके दिल में ख्वाहिश आया कि मैं इस्लाम ला लूंगा। ये आशा जो जमाने जाहिलियत का शायर है वो जाता है किससे मिलने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मिलने के लिए जाता है। रास्ते में उनके दोस्त मिलते ही पूछते हैं कि ए आशा तुम कहां जाते हो। आशा वो शायर है, वो कहता है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मिलने के लिए जाता हूं ताकि मैं इस्लाम ला लूं। तो उनके दोस्त, देखिए दोस्त का अंजाम क्या होता है, अगर बुरा दोस्त है तो सामने वाला भी बुरा बन जाता है। इनकी नीयत क्या थी, इस्लाम लाने के लिए नबी के पास जा रहे थे, मक्के को जा रहे थे। उनके दोस्तों ने कहा कि अगर तुम इस्लाम ला लोगे तो शराब नहीं पियोगे, क्योंकि इस्लाम में शराब हराम है। अगर तुम इस्लाम ला लोगे तो पिग नहीं खाओगे, क्योंकि इस्लाम में पिग हराम है। यानी कि उस तरह उसको जो है ना दिमाग में इस तरह के ख्यालात उसको डालते हैं, अगर तुम इस्लाम ला लोगे तो तुम पर फला फला चीज हराम बन जाएगी। तो वो कहता कि चलो मैं एक साल तक शराब पीता हूं, उसके बाद आके इस्लाम कबूल करूंगा। फिर वो लौट के जाता है, एक साल से पहले उसकी वफात हो जाती है। यानी कि हिदायत अगर बुरा दोस्त है नऊज़ु बिल्लाह वो भी बुरा लेकर चल जाए। अगर कोई इंसान फिल्म को जाता है, दोस्त क्या करेगा, अपने दोस्त को फिल्म को लेकर जाएगा। बुरा इंसान बुरा होता है। तो इसी वजह से सबसे पहले दोस्त अच्छा होना चाहिए, अगर दोस्त बुरा है तो इंसान कभी हिदायत पर नहीं आ सकता। तीसरी चौथी जो बात है, कौन हिदायत को कबूल नहीं करेगा, जिसके अंदर अनापन हो, ईगो होता है, जिसके मैं ही सही, चाहे शोहर बीवी का मसला हो, चाहे भाई बहन का मसला हो, चाहे बिजनेस में हो, कहीं भी हो, बोलता है कि मैं सही, ईगो, जिसे बोलती है कि ईगो, मैं सही, ये इंसान कभी हिदायत पर नहीं आ सकता। अल्लाह ताला ने खुद कहते हैं कि वइदा क़ीला लहुम उत्तक़िल्ला अख़ज़तुल इज़्ज़ा, जब उसे कहा जाता है कि अल्लाह से डरो, वो कहता है कि अख़ज़तुल इज़्ज़ा, तू मुझे बोलने वाला। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अंत तअमुरुनी, अगर आप किसी इंसान को बोलते हैं कि तुम हिदायत पर आ जाओ, तुम नमाज पढ़ो, तुम सूद छोड़ो, वो बोलता है कि तू मुझे बोलने वाला। अगर जिस इंसान के अंदर यह सिफत है कि ईगो, वो इंसान कभी हिदायत की तरफ नहीं आ सकता। तो इसी वजह से हिदायत के लिए हमेशा इंसान दुआ करे, या मुकल्लिबल कुलूब थब्बित कल्बी अला दीनिक, हमेशा मुसलमान दुआ करे अल्लाह ताला तू ही मुझे हिदायत देने वाला है। यानी कि ये हिदायत के मुताबिक, यानी कि कौन इंसान हिदायत को कबूल नहीं करेगा। लेकिन
ایک مسلمان اس کے سامنے صحیح دلیل آتی ہے, دیکھیں دلیل میں قرآن حدیث میں یہ بتایا گیا ہے یہ حرام ہے یہ حلال ہے, اگر وہ اس کو نہیں مانتا ہے اسے کیا گناہ ملے گا, کیا سزا ملے گا اسے؟ دو سزا ہے, یاد رکھیں, اور بھی کئی سزا ہیں. اگر کوئی مسلمان ہدایت کو ایکسپٹ نہیں کرتا ہے, ہدایت کو قبول نہیں کرتا ہے, اس کے لیے دو سزا ہے, وہ بھی دو بھی کہے اندھا ہے, ایک ہے کہ دل کا اندھا, ایک ہے آنکھ کا اندھا. اگر ہدایت کو قبول نہیں کرے گا اللہ اس کو دل کا اندھا بنا دیں گے. دلیل کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ فَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى, اللہ نے قوم ثمود کے بارے میں فرماتے ہیں کہ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى, اللہ نے ان کے دلوں کو اندھا بنا دیا. کیا مطلب ہے؟ ہزار دلیلیں ان کے سامنے پیش کرو قبول نہیں کریں گے. کوئی انسان سود کھاتا ہے, اگر ہزار دلیل اس کے سامنے پیش کرے سود حرام ہے کبھی وہ نہیں چھوڑے گا, کیونکہ اس کا دل اندھا ہو چکا ہے. بے نمازی ہے, اس کے سامنے بولو کہ نماز پڑھو ہزار مرتبہ بولو لیکن وہ قبول نہیں کرے گا, کیونکہ وہ دل سے اندھا ہے, نعوذ باللہ. اگر ہدایت کو قبول نہیں کریں گے اللہ ہمارے دل اندھا کر دیں گے, جیسا کہ اللہ نے سورہ صف آیت نمبر 5 میں فرماتی ہیں فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم, اگر خود ٹیڑھے ہو جائیں گے اللہ تعالی ہم کو ٹیڑھا کر دے گا, ہم خود برائی کے راستے پر چلیں گے اللہ تعالی ہم کو گمراہ کر دے گا. تو اسی وجہ سے ہر مسلمان ہدایت کے واسطے دعا مانگتے رہے, یعنی کہ پہلی جو چیز ہے اگر کوئی مسلمان ہدایت کو قبول نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس کو دل سے اندھا کر دیتی. دنیا میں کئی لوگ ہی بدعتی کرتے ہیں, عید میلاد مناتے ہیں, قبر کے جا کے سجدہ کرتے ہیں, مزاروں کو جاتے ہیں, آپ ان کے سامنے ہزار دلیل پیش کرو کبھی وہ قبول نہیں کریں گے, کیوں؟ کیونکہ ان کا دل اندھا ہو چکا ہے. ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے اتنے ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں, ان کے سامنے دلیلیں پیش کرو, دیکھیں ماں باپ کی نافرمانی کرنا حرام ہے لیکن کبھی وہ قبول نہیں کریں گے, کیوں؟ کیونکہ ان کا دل اندھا ہو چکا ہے. جب دل اندھا ہوتا ہے ہزار دلیلیں کوئی کام نہیں آتی ہیں. تو اسی وجہ سے ہمیشہ دعا مانگو اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى, اللہ تعالیٰ مجھ سے ہدایت مانگتا ہوں. یعنی کہ یہ پہلا سزا ہے جو ہدایت کو قبول نہیں کرتا. دوسری سزا کیا ہے؟ اگر کوئی ہدایت قبول نہیں کرتا اللہ تعالیٰ چاہے تو ناب آنکھ جو نہ نکال سکتے, اندھا بنا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ جو ہدایت کو قبول نہیں کرے گا اللہ اس کو اندھا بنا سکتی. دلیل کیا ہے؟ سورہ قمر پڑھیے. سورہ قمر میں قوم لوط کا واقعہ, قوم لوط کے واقعے میں اللہ تعالیٰ یہ واقعہ ذکر کرتے ہیں کہ جب لوط علیہ السلام کے گھر میں فرشتے خوبصورت نوجوان کی شکل میں آتے ہیں, قوم والے دیکھے, قوم لوط کے قوم والے جو ہے نا پورے آتے ہیں کس کے پاس؟ لوط علیہ السلام کے پاس. آ کر کہتے ہیں کہ لوط علیہ السلام تمہارے گھر میں جو نوجوان ہیں وہ ہم کو دے دو, ہم ان سے اپنی خواہش پورا کریں گے, کیونکہ قوم لوط عورتوں سے چھوڑ کر مردوں سے اپنی خواہش پورا کرتے تھے. قوم لوط نے کہا کہ لوط علیہ السلام تمہارے گھر میں جو خوبصورت نوجوان ہی, یعنی کہ فرشتے خوبصورت نوجوان کی شکل میں لوط علیہ السلام کے گھر کو آ کر تھے, قوم والوں کو معلوم نہیں تھا کہ فرشتے ہیں. قوم والوں نے کہا کہ چلو ہم اس خوبصورت نوجوان سے اپنی خواہش پورا کریں گے. پورے قوم والے آ کر جو ہے نا لوط علیہ السلام کے گھر کو گھیر لیتے ہیں. لوط علیہ السلام بولتی ہیں کہ دیکھیے آپ کے پاس عورتیں ہیں, تم ان سے شادی کر کے اپنی خواہش پورا کرو, لیکن قوم والے نہیں مانتے. تو جبرائیل علیہ السلام یہ منظر دیکھتے رہتے ہیں, لوط علیہ السلام ان کو سمجھاتے ہیں لیکن قوم والے سمجھتے نہیں, قوم والوں کو ہدایت نہیں ملی. تو لوط علیہ السلام کا یہ پورا ماجرا دیکھتے ہیں, پھر جبرائیل علیہ السلام غصے سے باہر آتے ہیں, اپنا پر مارتے ہیں تو پورے قوم والوں کی جو آنکھ وہ نیچے گر جاتی ہے, پورے قوم والے اندھے بن جاتے ہیں. فطمسنا اعینہم, اللہ پورے قوم والوں کو اندھا بنا دیتی. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ہدایت کو قبول نہیں کیا. اسی وجہ سے ہدایت کو قبول کرو. ہدایت یعنی کہ آپ کے تعلق کسی مسلک سے کیوں نہ ہو, یعنی کہ آپ کے سامنے قرآن حدیث کی بات آتی ہے اسے قبول کرو. یہ مت بولو کہ میرا تعلق فلاں مسلک سے ہے, میرا تعلق فلاں جماعت سے ہے, میرا میں فلاں عالم کو مانتا ہوں. دیکھیے آپ کے سامنے قرآن حدیث کی بات آتی ہے آپ اس کو مانیے, یہی ہدایت ہے. اگر آپ ہدایت کو تلاش کریں گے والذین اهتدوا زادهم هدى, اگر آپ یہ ایک ہدایت کے لیے کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ ہدایت کے 100 راستے آپ کے سامنے کھول دیں گے, 100 راستے. اگر آپ صرف نماز پڑھیں گے کوشش کریں گے علم حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے 100 راستے کھول دیں گے ہدایت کے لیے. اسی وجہ سے انسان ہمیشہ ہدایت کے لیے جو نا کوشش کرے تاکہ اس کو ہدایت مل جائے. دو سزا ہے, ایک اللہ تعالیٰ اس کے دل بھی اندھا کرے گا, اگر کوئی ہدایت قبول نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ چاہے تو اسے اندھا بھی بنا سکتا ہے, جیسا کہ اللہ نے قوم لوط والوں کو اللہ نے اندھا بنا دیا تھا. رات پورا پورے قوم لوط والے ان کے آنکھیں چلی گئی تھی, رات پورا جو نا وہ دیوار کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ ان کو نظر نہیں آ رہا تھا, ان کو نظر نہیں آ رہا تھا, رات پورا دیوار کے پاس بیٹھے. صبح صبح جو نا اللہ تعالیٰ دوبارہ عذاب بھیجتے ہیں, ان کی پوری زمین کے اوپر اٹھاتے ہیں, پھر الٹا کر کے جو نا زمین میں دفنا دیتے ہیں. یعنی کہ قوم لوط والے جب انہوں نے ہدایت کو ایکسپٹ نہیں کیا اللہ نے ان کو گمراہ کر دیا.
اسے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی جو ہدایت قبول نہیں کرے گا اللہ اس کو اسی دنیا میں سزا دے سکتے ہیں, اسی دنیا میں اللہ سزا دے سکتی ہیں. بلکہ قرآن کیا کہتا ہے, جو ہدایت قبول نہیں کرے گا وہ کافروں کی طرح ہے. دیکھیں آپ دیکھیں پارا نمبر ایک میں سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. اللہ نے کافروں کے بارے میں فرماتے ہیں, کافروں کے سامنے ہزار دلیلیں پیش کرو وہ کبھی اسلام کی طرف نہیں آئیں گے, کبھی وہ اسلام کی طرف نہیں آئیں گے. مفسرین نے کہا کہ اگر کوئی مسلمان اس کے سامنے ہزار دلیلیں پیش کی جاتی ہے پھر بھی وہ اسلام کی طرف نہیں آتا ہے, پھر بھی وہ صحیح دین کی طرف نہیں آتا ہے, وہ مسلمان بھی کافروں کی طرح, شبیہم بالکفہ. کیونکہ کافروں کے سامنے ہدایت آتی ہے لیکن کافر ہدایت کو قبول نہیں کرتا ہے, اگر کوئی مسلمان بھی ہدایت کو قبول نہیں کرتا ہے تو وہ مسلمان بھی کافروں کی طرح ہے. اسی وجہ سے ہدایت ایک عظیم نعمت ہے. لیکن یہاں ایک جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے, ریلیجن میں کوئی گمراہ انسان ہے, آپ اس کو ہدایت کی دعوت دیتے ہیں, آپ اسے بولتے ہیں کہ نماز پڑھو وہ نماز نہیں پڑھتا ہے, آپ بولتے ہیں کہ سود مت کھا وہ سود کھاتے رہتا ہے, آپ بولتے ہیں کہ ماں باپ کی نافرمانی نہ کرو پھر بھی وہ کرتے رہتا ہے, یعنی کہ آپ بولتے ہیں کہ پینٹ ٹخنے کے نیچے نہ چھوڑو پھر بھی وہ چھوڑتے رہتا ہے, آپ بولتے ہیں کہ داڑھی چھوڑو پھر بھی وہ کٹ کرتے رہتا ہے, یعنی کہ گناہ پر گناہ کرتے, آپ کی بات نہیں مانتا ہے, آپ کیا کریں گے؟ اس کو ہدایت دیتے رہو, اس کو دین کی بات بتاتے رہو, ہو سکتا ہے کہ وہ مرتے وقت صحیح دین کی طرف آ جائے. خاص طور پر کفر, آپ کے جو بزنس جو پارٹنر ہے جو کافر, ان کو اسلام کی دعوت دیتے رہو ہمیشہ, جب بھی آپ کو موقع ملتا, آپ کے گھر میں جو کام والی آتی ہے اسے اسلام کی دعوت دو, یعنی کہ ہو سکے جتنا ہو سکے اسلام کی دعوت دو, کبھی مایوس نہ ہو. میں 10 سال اسے اسلام کی طرف بلایا پھر وہ اسلام کی طرف نہیں آیا. فرعون کو موسیٰ علیہ السلام کتنے سال بلائے؟ 40 سال. 40 سال موسیٰ علیہ السلام فرعون کو دین کی دعوت دیتی, فرعون قبول نہیں کیا. لیکن ایسے واقعات بھی ہم کو ملتے ہیں, مرتے وقت اسلام کی طرف آ سکتا ہے. جیسا کہ ایک یہودی بچہ تھا, پوری زندگی یہودیت پر تھا, ہمارے نبی نے کئی مرتبہ ان کے سامنے دین کی باتیں بتائی, اسلام کی باتیں بتائی, اسلام قبول نہیں کیا. ابھی آخری لمحہ تھا, آخری لمحہ تھا, وہ یہودی بچہ تھا, آپ سب اس کے پاس جاتے ہی اس کو بولتے ہیں کہ بیٹے تو لا الہ الا اللہ پڑھ لو کامیاب ہو جائیں گے. وہ بچہ یہودی کبھی نماز نہیں پڑھا, آخری لمحے میں ہمارے نبی کی بات مان کر لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے, اسی وقت اس کی روح قبض ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الحمدللہ الذی ہدانی من النار, اللہ کا فضل ہے اللہ نے میری وجہ سے اس بچے کو ہدایت دے دی, یعنی کہ اللہ کا فضل ہے اللہ ہی نے اس کو ہدایت دی. یعنی کہ آپ اس کو ہدایت دیتے رہو, کوئی انسان آپ کی بات نہیں مانتا ہے, آپ اس کو بتاتے رہو بتاتے رہو, اس کی موت تک اسے بتاتے رہو. موت تک کوئی کافر ہے اس کی موت, یعنی کہ آخری لمحے تک اس کو دین کی دعوت دیتے رہو. اسورم ایک صحابی رسول ہے, اسورم کبھی انہوں نے نماز نہیں پڑھی, اسورم رضی اللہ عنہ پوری زندگی کفر پر گزرا, پوری زندگی. جنگ احد کا اعلان ہوا, ابھی جنگ ہونے والا ہے, وہاں اعلان ہوتا ہے, یہاں وہ اسلام قبول کرتے ہیں. اسلام قبول کرنے کے بعد سیدھا جنگ میں جاتی, ان کو شہادت کا مقام ملتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ جنتوں میں سے ہیں, اسیرم رضی اللہ وہ جنتی میں سے ہی, یعنی کہ وہ اسلام قبول کرے, فوری جنگ میں داخل ہو کر شہادت کا مقام مل گیا. معلوم نہیں کہ کب اسلام, کب ایک مسلمان ہدایت کی طرف آ جائے, کب ایک کافر ہدایت کی طرف آ جائے. اسی وجہ سے جب تک ہو سکے 10 سال 20 سال آپ اس کو بتاتے رہو, آپ کو کیا فائدہ ملے گا؟ آپ کو ثواب ملے گا, آپ کو ثواب ملے گا. کیونکہ جتنی دیر آپ دوسروں کو ہدایت کی دعوت دیں گے اللہ تعالیٰ اتنا ہی آپ کے نام اعمال میں اللہ تعالیٰ نیکی لکھیں گے. اسی طرح ایک اور جو چیز ہے, ہدایت انسان کو کہاں سے ملتی ہے؟ اب میں بھی خواہش ہوں مجھے بھی ہدایت ملے, آپ کو بھی خواہش ہے کہ ہدایت ملنے کے اسے کیا کرے؟ سب سے پہلے قرآن سمجھ کر پڑھیں, ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم. جس زبان میں آپ کو آتی, آپ کو تمل آتی ہے, تمل زبان کا قرآن کا ترجمہ پڑھیے, قرآن سمجھنے سے ہدایت ملے گی. اگر قرآن نہیں سمجھیں گے تو گمراہ ہو سکتے ہیں, قرآن نہیں سمجھیں گے تو گمراہ ہو سکتے ہیں. جیسا کہ ابو داؤد کی روایت ہے, خوارج کون ہی قرآن ہمارے سے زیادہ اچھا پڑھیں گے, یقرؤون القرآن ولا یجافت حناجرهم, لیکن قرآن سمجھ کر نہیں پڑھیں گے. یہ خوارج قرآن اچھا پڑھیں گے لیکن قرآن سمجھ کر نہیں پڑھیں گے, جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یخرجون من الاسلام کما یخرج السهم من الرمیہ, یہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر کمان سے نکل جاتا ہے. یعنی کہ قرآن سمجھ کر پڑھیں گے تو ہدایت ملے گی. عورتیں گھر میں رہتی ہیں, بعض مساجد میں ایسا ہے کہ عورتوں کو انتظام بھی نہیں, کہ عورتوں کو دین کا تعلیم اگر نہیں ہو تو مرتد نہیں ہو تو کیا ہوں گے؟ یاد رکھیں, اگر عورتوں کے پاس دین نہ ہو, ہدایت نہ ہو, قرآن سمجھ کر پڑھنے کا معاملات نہ ہو تو کیسے ہدایت پر آ سکتے ہیں؟ اسی وجہ سے دن بدن بڑھتا ہوا ہے عورتیں مرتد ہوتی جاتی ہیں.
یہ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس ہدایت نہیں ہے. ہدایت کے لیے قرآن سمجھ کر پڑھو. یہ کہتے ہیں کہ قرآن صرف علماء کے لیے ہے, یہ غلط بات ہے, یاد رکھے. اللہ نے کہا کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, کیا کوئی ہے جو اس قرآن سے نصیحت حاصل کرے؟ قرآن آسان ہے, لیکن ہم لوگ دیکھیں قرآن مشکل ہے, مشکل ہے. ہدایت کہاں ملے گی؟ اسی وجہ سے قرآن سمجھ کر پڑھنے سے ہدایت ملتی ہے. دوسری جو بات ہے, مسجد سے لگاؤ رکھیں, کیونکہ مسجد میں صبح شام درس ہوتا ہے, اس سے بھی ایک مسلمان کو ہدایت ملے گی. اسی طرح وتر کی نماز پڑھی, کتنے سے لوگ ایک رکعت بھی پڑھی وتر کی نماز, جائز ہے. تین بھی جائز ہے, پانچ بھی جائز ہے, سات بھی جائز ہے, نو بھی جائز ہے, کم از کم ایک تو پڑھی وتر کی نماز. وتر کی نماز پڑھنے سے ہدایت ملے گی. دلیل کیا ہے؟ وتر کی نماز میں ہم کیا دعا پڑھتے ہیں رکوع سے اٹھنے کے بعد؟ اللہم اہدنی فیمن ہدیت, اللہ تعالیٰ تو مجھے ہدایت دے دے, یہی مطلب ہے. اللہم اہدنی فیمن ہدیت وعافنی فیمن عافیت. وتر کی نماز پڑھنے سے ہم کو ہدایت ملتی ہے. کتنے ایسے لوگ ہم میں سے وتر پڑھتے ہیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی وتر نہیں چھوڑتے تھے, دو نمازیں کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چھوڑتے تھے, فجر کی دو رکعت سنت اور وتر کی نماز. یعنی کہ یہ وہ چیز ہے جو آپ کو ہدایت کی طرف لے آ سکتی ہے. اسی طرح عالم کے پاس بیٹھیے, دین کا علم سیکھیے. یہ کچھ باتیں ہیں ہدایت کے متعلق. خطبے کا جو خلاصہ ہے کہ سب سے پہلے ہر مسلمان کبھی یہ مت سوچے کہ میں صحیح مسلک کا ہوں, میں اہل حدیث ہوں, میں جو ہے نا قرآن حدیث پڑھتا ہوں, میں زکوٰۃ دیتا ہوں, حج کرتا ہوں, میں ہدایت پر ہوں, کبھی ایسا مت سوچے. اسی وجہ سے ہم بار بار پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اللہ تعالیٰ تو ہم کو ہدایت دے دے, ہدایت دے دے, ہدایت دے دے. کیوں؟ کیونکہ زندگی کے ہر لمحے میں اللہ تعالیٰ تو مجھے ہدایت پر قائم رکھ. کیونکہ لوگ حلال کماتے ہیں کبھی اس میں حرام بھی آ جاتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم, اللہ تعالیٰ زندگی کے ہر لمحے میں مجھے جو ہے نا حلال کمانے کی توفیق دے. اہدنا الصراط المستقیم, اللہ تعالیٰ مرتے دم تک مجھے ہدایت پر قائم رکھ. اسی وجہ سے ہم بار بار جو ہے یہ پڑھتے ہیں. اور دوسری جو بات ہے کہ ہدایت کون مسلمان قبول نہیں کرے گا؟ جس کے اندر تکبر ہے. تکبر کا کیا مطلب؟ کیسے ہم پہچانے کہ ہمارے اندر تکبر ہے؟ اگر آپ کے سامنے صحیح دلیل آتا ہے, اگر آپ اس کو قبول نہیں کرتے ہیں, سمجھو کہ ہمارے اندر تکبر ہے. تو اسی وجہ سے دلیل اگر ہمارے سامنے آ جائے تو ہم جو ہے اس کو قبول کریں. دوسری جو بات ہے, کون ہدایت قبول نہیں کرے گا؟ جو تقلید کرتا ہے, جو بولتا ہے کہ ہمارے مسلک میں ایسا ہے, ہمارے باپ دادا ایسا کرتے تھے, ایسے مسلمان کبھی ہدایت کی طرف نہیں آ سکتا ہے. اسی طرح جس کے دوست غلط ہو, غلط فکر کا ہو, خوارج جیسے فکر رکھنے والا ہو, ایسے دوستوں سے نہ ملے, کیونکہ خود بھی گمراہ ہوں گے, وہ بھی گمراہ ہوگا. اسی طرح ایک اور جو چیز ہے, ایگو. بیوی بولتی کہ میں صحیح, شوہر بولتا ہے کہ میں صحیح, نہیں, ایگو کبھی کام نہیں آئے گا. بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتی کہ اخذت العزت بالاذ فحسبه جہنم, جو ایگو کی وجہ سے, اپنی عزت نفس کی وجہ سے اگر کوئی ہدایت کو قبول نہیں کرتا, فحسبه جہنم, نعوذ باللہ, وہ جہنم میں داخل ہوگا. اسی طرح اگر کوئی مسلمان اگر ہدایت پر نہیں ہے, آپ اسے دین کی دعوت دیتے ہیں, ایک سال, دو سال, دس سال بھی دیجئے, بلکہ اس کی موت تک اسے ہدایت دیجئے, ہو سکتا ہے کہ مرتے وقت ہدایت پر آ جائے. اسی طرح کوئی کافر ہے, نان مسلم ہے, وہ ہدایت پر نہیں آتا ہے, آپ جتنا ہو سکے, بزنس پارٹنر ہے آپ کا, کمپنی میں کام کرتا ہے آپ کے ساتھ, جتنا ہو سکے آپ اسے دین کی دعوت دیجئے, ہو سکتا ہے کہ مرتے وقت ہدایت کی طرف آ جائے. جیسا کہ یہودی بچہ مرتے وقت اسلام کی طرف آ گیا. عثیمان رضی اللہ عنہ مرتے آخری لمحے میں انہوں نے اسلام قبول کی, جنگ میں شہادت کا مقام ان کو مل گیا. معلوم نہیں کہ کب کس کو ہدایت ملے گی, لیکن ہم لوگ جو ہے نا ان کے حق میں جو ہے نا دعا کریں, ان کو بار بار بلاتے رہیں. ہدایت کے لیے انسان ہمیشہ دعا کرتے رہیں. وتر کی نماز بھی پڑھیے, وتر کی نماز بھی جو دعا ہے, اللہم اہدنی فیمن ہدیت. اور ساتھ میں اللہ سے دعا کیجئے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینی. ہدایت اتنی بڑی نعمت ہے, اس کا احساس ایک مسلمان کو جنت میں بھی ہوگا. جنت پہ ہدایت کا احساس ہوگا جب ایک مسلمان جنت پہ داخل ہوگا. کیا بولے گا؟ الحمدللہ الذی ہدانا من النار, اللہ کا فضل ہے, اللہ ہی کی تعریف ہے, اللہ نے مجھے جہنم سے بچا دیا. الحمدللہ الذی ہدانا من النار, ہدایت کا احساس ایک مسلمان کو جنت میں بھی ہوگا. اسی وجہ سے ہمیشہ دعا کرے. بلکہ جیسا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ مغرب کی تیسری رکعت میں سورہ آل عمران آیت نمبر 8 کی دعا کرتے تھے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے ہدایت کے بعد گمراہ نہ کر. اللہ رب العزت سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ ہم تمام کو مرتے دم تک ہدایت پر قائم رکھ. اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف لنا, بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید, ونفعنی وإياکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم. اقول قولی هذا واستغفر الله الذي ولكم لسائر المسلمين اجمعين. اللهم
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك اللهم إنا نسألك من كل خير عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.